بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج میں آپ کی خدمت میں ایک ایسا نسخہ پیش کرنے جا رہا ہوں جس کی ہر فرد واحد کو ضرورت ہے۔ تو آئیے ناظرین، آج کل موسم سرما میں شدید سردی کی وجہ سے ہر کوئی اس بیماری میں مبتلا ہے۔ ہر کسی کو فلو کا مسئلہ ہے، کھانسی، نزلہ، زکام، بلغم۔ کہتے ہیں بلغم سینے سے جاتی نہیں ہے۔ تو آئیے ناظرین، میں آپ کو اس کا حل بتاتا ہوں۔ گھر بیٹھے اس کا حل کریں، گھر بیٹھے اس بیماری سے ہمیشہ کے لیے محفوظ رہیں۔ اپنے بچوں کو، اپنے بھروں کو، اپنے گھر والوں کو اس بیماری سے بچائیں۔ تو ناظرین، آپ نے جانا ہے پنسار سٹور پہ، اس کو جا کے کہنا ہے کہ ہمیں گل بنفشہ دے دو۔ اونلی بنفشہ نہیں کہنا، گل بنفشہ، یعنی بنفشے کے پھول لے کے آنے ہیں۔ تو ناظرین، ایک چٹکی بھر لے کے گل بنفشہ، اس کو آپ نے رات کو پانی میں بھگونا ہے اور صبح اس کا کعوہ تیار کرنا ہے۔ کعوہ تیار کر کے اس کو نیم گرم چائے کی جگہ پہ پینا ہے۔ صبح بھگونا ہے، شام کو اس کا کعوہ پینا ہے۔ تو ناظرین، دیکھنا کہ انشاءاللہ 2 ہفتے کے اندر آپ کی ساری بلغم سینے سے باہر نکل جائے گی اور آپ فلو سے ہمیشہ کے لیے محفوظ رہیں گے۔ اور کبھی بھی اس نسخے کو مس نہ کیجیے گا، یہ بہت آپ کے لیے قیمتی انمول تحفہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اگر یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو خوب شیئر کریں۔ شیئر اس لیے کہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو، اور سبسکرائب بھی کر دیں اور لائک اینڈ کومنٹ بھی کر دیں۔ سو تھینکس۔